ہر عمل سے یہ کام اچھا ہے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہر عمل سے یہ کام اچھا ہے. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا له لحافظون. صدق الله العزيز العظيم. معترف بزرگ آتین بھائیو السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى کی یہ کتاب آقا مولا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کو اتاری گئی. آسمانی کتابوں میں سے سب سے مشہور کتاب یہ انقلابی کتاب ہے. اور یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی جمعیت و معنویت بیان نہیں کی جا سکتی. یہ ایک ایسی کتاب نہیں ہے, یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے ذریعے اللہ کی مرفت حاصل ہوتی ہے. یہ ایک ایسی کتاب ہے ذات الہی سے. اور یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کو خدا بالخصوص نے مخلوق کو پیدا کرنے سے 1000 سال مبارک ہو اس امت کے لیے جس پر یہ قرآن نازل ہوگا. اور خوشخبریوں میں ان زبانوں کے لیے جس پر یہ قرآن نازل ہے. اور بشارت ہے ان زبانوں کے لیے. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. محترم حضرات عزيز نلتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرات محترم اسلام کی بنیادی تعلیم مسجد میں فرمایا گیا ہے اے ایمان والے تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلی امتی پر فرض کیا گیا تھا تاکہ تم متقی بن جاؤ. حضرات مذہب اسلام میں پورے رمضان بڑا گنہگار ہے, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی صحیح طریقہ سے پورے ماہ رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق فقط سامن وما علینا الا البلاغ. تشریف لا رہی ہے, بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, مگر آپ کے لیے اسٹیج کے بائیں جانب پردے کا معقول انتظام اور جلسہ کو سماعت کریں. آپ ادھر اسٹیج کے سامنے نہ آئے, آپ کا مقام بہت اونچا انتظام ہے. آپ اسٹیج کے بائیں جانب آ کر بیٹھ جائیں اور انشاءاللہ جلسے کو سماعت کریں. پنڈال تشریف کے انشاءاللہ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد, أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل فقد آتينا على نوعهم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
سب نے قرآن پاک کی سورۃ القدر کی تلاوت کی ہے. میں کروں ایسا کو آواز دے رہا ہوں تو آئے اور اجتماعی نظم پیش کرے. میں ہے اپنے اپنے بات میں آ رہے ہیں.